निगाह इश्क व मस्ती में वही अव्वल वही आखिर, वही कुरान वही फुरकान, वही यासीन वही ताहा। मैं आया तेरे दरबार, मैं आया तेरे दरबार, मेरी तुझ पे इंसानियत के लिए मोहसिन इंसानियत का पैगाम सीरत रसूल के मुख्तलिफ गोशों का अहाता करता हुआ लाइव फोन इन प्रोग्राम हुब्बे नबी से सरशार नातों का हसीन गुलदस्ता जश्न मिलादुन नबी, हर पीर से जुमा रात 10:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। चलते चलते राह में ठोकर लगा दो यारी, संग का राह में पारस बना दो। मेरे मौला ने बिन मांगे मुझे हर शय अता कर दी, मेरे मौला ने बिन मांगे मुझे हर शय अता कर दी, फकत इतना हुआ था मैं गमे शब्बीर ले आया। अली के लाल ने खींची है वो हदे फासिल, अली के लाल ने खींची है वो हदे फासिल कि आज तक हक व बातिल में बोल चाल नहीं। इस सनीचर महफिल मुशायरा में देखिए जश्न अब्बास के मौके पर इलाहाबाद में मुनक्किदा एक शानदार कुल हिंद मुशायरा रात 9:30 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। इस प्रोग्राम को पेश कर रहे हैं जिंदा तिलिस्मात, तमाम मौसमी बीमारियों की एक असरदार दवा। ताउन कर रहे हैं मिला स्किन क्रीम, एली फार्मास्यूटिकल्स द्वारा निर्मित। श्री अल्ट्रा रेड ऑक्साइड, भारत का एकमात्र जंग रोधक सीमेंट। 23 कारगर जड़ी बूटियों का करिश्मा, दर्द है तो न्यूरामेड है ना। पलक के नजारों, ज़मीं की बहारों, सभी ने मनाओ, हुजूर आ गए। आप अंदाजा कर लें ये कहां तसव्वुर में आने वाली बात है कि उधर मुशरिक मर्द और मुशरिक औरत के मादा को मिलाकर उस एम्ब्रियो और उस सेल की तश्कील करे जिसने वजूद मुस्तफा के बशरी पैकर को बनाना है। लिहाजा यानी वो रब कैसे गवारा कर सकता है, एक तरफ जहां वो रब जिस मकाम पर हुजूर का जसद अक़दस है इस वक्त कब्र अथर है, हुजूर का रोजा अथर है, गुंबद खजरा, और फिर आका अलैहिस्सलाम जिस जगह आराम फरमा है रियाजुल जन्ना तक, जिस जगह जिस्म पाक लेटा हुआ है कयामत तक, उस रब ने फैसला कर दिया कि उस खित्ता जमीन पर कयामत नहीं आएगी, सारी दुनिया फना कर दी जाएगी, मगर वो खित्ता जमीन उस पर फना नहीं आएगी। क्यों? उस पर वजूद मुस्तफा आराम फरमाए। तो जिस खित्ता जमीन को हुजूर का वजूद मस कर जाए उस पर कयामत की फना भी वारिद नहीं होगी, और कयामत बपा होने से पहले उस खित्ता जमीन को गुंबद खजरा से हुजूर अलैहिस्सलाम के मिंबर मुबारक तक पूरे रियाजुल जन्ना को ऊपर उठा लिया जाएगा, अर्श जन्नत में उठा लिया जाएगा। और जब हुजूर का वो खित्ता जमीन हुजरा मुबारक गुंबद खजरा से मिंबर नबवी तक का खित्ता ऊपर उठा लिया जाएगा जन्नत व अर्श में, उसके बाद जमीन पर क़यामत बपा होगी। जिस जमीन के खित्ते पर हुजूर अलैहिस्सलाम का वजूद मस हो गया, और ये जो हदीस है इसको क्यों इसलिए फरमाया आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सही बुखारी और मुस्लिम में मुत्तफक अलैह, मा बैन बैती व मिंबरी रौदतुम मिन रियादिल जन्नह, मेरे घर की आखिरी दीवार से लेकर मेरे मिंबर तक ये सारा टुकड़ा जन्नत का बाग है, और जन्नत जमीन में से नहीं है, जन्नत पे फना नहीं आएगी, कयामत जमीन पर आएगी, जन्नत पे नहीं आएगी। और हदीसों में आता है कि भाई ये टुकड़ा फिर जन्नत का टुकड़ा वापस उठा लिया जाएगा जन्नत में, तब जमीन पर कयामत बपा होगी। तो वो रब जो जमीन के उस टुकड़े को कयामत की फना उस पर वारिद करना गवारा नहीं करता, जिस टुकड़े से वजूद मुस्तफा मस हो गया है, वो जात उस वजूद को किसी ऐसे रहम और किसी ऐसी पनाहगाह में रखना कैसे गवारा कर सकता है कि जो तहारत के उस मुकाम पर न हो।
یہ تو میں نے آپ کو جو آیات سنائی تھی قرآن مجید کی، ان کا ریشنیل بھی بتا دیا کہ کس طرح اس کو لاجیکلی، کس طرح اس کو فلسافیکلی، کس طرح سائنٹیفکلی قرآن کے حکام کی بات کس طرح سمجھ میں آنی چاہیے۔ یہ آقا علیہ السلام کی خصوصیات میں سے ہے کہ آپ کی ولادت کے باعث آپ کے پورے نسب کو طہارت عطا کر دی۔ یہ حضور کے میلاد کی برکت ہے، آقا علیہ السلام کے میلاد کی برکت ہے کہ پورا 1000 سال ایک تن کی خاطر 1000 تن پاک رکھے، جن جن تنوں سے اس نور مصطفیٰ محبوب کے نور نے گزرنا تھا وہ سب پشتیں پاک کر دیں، سب رحم پاک کر دیے، ساری گزرگاہیں، جس طرح کسی بادشاہ نے آنا ہو تو آپ ساری سٹریٹس اور سڑکیں اور گزرگاہوں کو صاف کر دیتے ہیں نا، اس وقت کوئی غلاظت نہیں رکھتے، وہ صاف کر دیتے ہیں، امپریشن دیتے ہیں کہ یہاں ایک بادشاہ نے، کسی بڑی ہستی نے، کسی بہت بڑے عالی مرتبت نے گزرنا ہے۔ تو جب عالی مرتبت نے گزرنا ہو تو جیسے آپ شاہراہیں صاف کرتے ہیں، تو کیا خدا کے وہ تصور نظافت اور تصور نفاست کو اپنے نفاست کے تصور سے بھی معاذ اللہ ادنا جانا ہے؟ جہاں ساری کائنات کے شہنشاہ کے نور نے گزرنا تھا، جن رحموں، پشتوں اور رحموں کی گزرگاہ سے اس کو اس نے صاف نہیں رکھا ہوگا شرک کی آلودگیوں سے۔ تو آقا علیہ السلام کے میلاد کے صدقے اللہ رب العزت نے کتنوں کے میلاد پاک کر دیے، کتنوں کی ولادتیں پاک کر دی، کتنوں کی زندگیاں پاک کر دی، کتنوں کی سیرتیں پاک کر دی، کتنے رحموں اور کتنے سلبوں کو پاک کر دیا، کتنے خانوادوں کو پاک کر دیا۔ تو یہ تو کرم حضور کا ہوا اور حضور کی برکت ہوئی ولادت سے بھی پہلے، اور امت کو تو پھر برکتیں مل ہی رہی ہیں۔ یہ بات جب آپ نے ذہن نشین کر لی، اب اس پر آ جائیے، اب اس پر حدیث نبوی کی طرف آتے ہیں۔ پہلے میں ایک حدیث مسند احمد بن حنبل اور جامع ترمذی سے کوٹ کرتا ہوں، میں مضمون کی ترتیب کے ساتھ، پھر صحیح مسلم کی کوٹ کروں گا اور پھر صحیح بخاری کی، مگر میں مناسبت مضمون کی رکھ رہا ہوں، حدیثیں تینوں صحیح ہیں۔ امام ترمذی روایت کرتے ہیں، مطلب بن ابی وداع اس کے راوی ہیں رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عباس بن عبد المطلب رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا علیہ السلام کے چچا، آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں حاضر ہوئے، اور ایسا لگ رہا تھا آپ کے چہرہ اقدس سے کہ کوئی بات ناگوار کسی کی کہی ہوئی آپ نے سنی ہے حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے۔ جب وہ آ کے بیٹھ گئے، فقام النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم علی المنبر، تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام ممبر پہ تشریف فرما ہو گئے، کھڑے ہو گئے ممبر پر، اور پوچھا، صحابہ کرام کا اجتماع تھا، حضرت عباس روایت کر رہے ہیں، صحابہ کے اجتماع میں ممبر پہ قیام فرما ہو کے فرمانے لگے، من انا۔ آپ کو شروع میں نے کہا تھا کہ آج کا موضوع، میں قرآن مجید سے مضمون کو شروع کرنا چاہتا تھا تو موضوع چلے گا من انا، آقا خود فرمائیں گے میں کون ہوں اور کیسے آیا، کیسے پیدا ہوا، یہ بیان کریں گے آقا علیہ السلام۔ تو حضور کی زبان سے حضور کا آنا سنتے ہیں، آقا کی زبان اقدس سے حضور کا میلاد سنتے ہیں صلی اللہ علیہ وسلم۔ ممبر پہ کھڑے ہو کے فرمایا، قال من انا۔ اب یہ بات بڑی توجہ طلب ہے، جواب میں آقا علیہ السلام کے اس سوال کے جواب میں صحابہ کرام انہوں نے بولا، فقالوا انت رسول اللہ علیک السلام، یا رسول اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں، آپ پر اللہ کی سلامتی ہو، آپ اللہ کے رسول ہیں۔ فوری طور پر یہی بات ہی ذہن میں آتی ہے، جب آپ نے پوچھا میں کون ہوں تو صحابہ کرام نے سوچا ہوگا کہ آپ اپنے منصب کا پوچھ رہے ہیں۔ انت رسول اللہ صلی اللہ، آپ اللہ کے رسول ہیں۔ آقا علیہ السلام نے فرمایا، میں یہ بات نہیں پوچھنا چاہتا۔ اب یہاں میں ایک نقطہ کریٹ کر رہا ہوں، آپ نے جواب، وہ میں بعد میں بتا دوں، آپ نے جواب میں فرمایا رسول اللہ، اگر یہی پوچھنا مقصود ہوتا کہ میری پہچان کرو، اور پہچان صرف رسول اللہ ہونے کی ہی کروانا مقصود ہوتا اس دن اس مجلس میں، تو جواب اطمینان بخش تھا، اٹ واز اے کمپریہنسو آنسر۔ مگر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ سن کر کہ آپ اللہ کے رسول ہیں، اطمینان کا اظہار نہیں فرمایا، بھئی میں اللہ کا رسول تو ہوں، اس کا انکار کون کر سکتا ہے، میں کچھ اور پوچھنا چاہتا ہوں، ایک اور پہچان کروانا چاہتا ہوں آپ کو، اپنی ایک اور شناخت کروانا چاہتا ہوں۔ یہ رسول اللہ کر کے پہچاننا، یہ مصطفیٰ کی سیرت ہے صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سیرت کی پہچان ہے، سیرت نبوی کی، منصب نبوی کی۔
تعلیمات نبوی کی پہچان ہے، اور اس دن جو پہچان کروانا چاہتے تھے آقا علیہ السلام وہ میلاد نبوی کی پہچان تھی. آپ نسبت مولد بات کرنا چاہتے تھے. جواب میں فرمایا قال انا محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب، میں محمد بن عبداللہ بن عبد المطلب ہوں. اب آپ سوچیں گے ٹھیک ہے آپ نے تو اپنا اسم گرامی نسب بتا دیا، تو میلاد کا تذکرہ کہاں آیا؟ آگے بات توجہ طلب ہے. یہ بتا کر فرماتے ہیں ان اللہ خلق الخلق فجعلنی فی خیرہم خلقۃ. اللہ تعالیٰ نے اپنی خلق کو پیدا کیا پوری کائنات میں، اور جو سب سے بہترین خلق تھی مجھے اس میں بنایا، اور بہترین مخلوق میں سب سے اعلیٰ بنایا. ثم جعلہم فرقتین فجعلنی فی خیرہم فرقۃ. پھر اس مخلوق کو دو طبقوں میں تقسیم کیا اور مجھے ان میں سے سب سے بہترین طبقے کا اعلیٰ فرد بنایا. ثم جعلہم قبائل فجعلنی فی خیرہم قبیلۃ. پھر ان انسانوں کو قبائل میں تقسیم کیا اور مجھے قبیلہ کے اعتبار سے سب سے اعلیٰ بنایا. ثم جعلہم بیوتا فجعلنی خیرہم بیتا وخیرہم نسبا. اور پھر ان سارے گھرانوں میں مجھے گھرانے کے اعتبار سے بھی سب سے اعلیٰ اور نسب کے اعتبار سے بھی سب سے اعلیٰ بنایا. یہ جو پورا تذکرہ کیا سارا آقا علیہ السلام، یہ تذکرہ میلاد تھا. میلاد میں یہی بیان ہوتا ہے کہ آقا علیہ السلام کون ہیں، کس شان کے مالک ہیں، کس نسب سے آئے، کس گھرانے سے آئے، کس عظمت کے ساتھ آئے، کس مکانت کے ساتھ آئے، کس طہارت کے ساتھ آئے. یہ جو حضور کی آمد کا تذکرہ ہوتا ہے یہ میلاد کا تذکرہ ہے. اور آمد کے بعد جب حضور کے منصب و تعلیمات کا تذکرہ ہوتا ہے انت رسول اللہ علیہ السلام، وہ آقا علیہ السلام کی سیرت طیبہ کا تذکرہ ہوتا ہے. یہ حدیث اس کو امام احمد بن حنبل اور امام ترمذی نے روایت کیا اور دیگر بہت سے ائمہ نے، مگر میں میجر دو حوالے دے رہا ہوں، اور حدیث اپنی سند میں حسن ہے. اب یہی مضمون امام مسلم نے روایت کیا. حضرت واصلہ بن اسقع رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، اور یہ امام ترمذی نے بھی لی مگر صحیح مسلم سے، اور یہ حدیث بھی اس طرح حسن ہے اور صحیح ہے مختلف طرق سے. فرماتے ہیں کہ آقا علیہ السلام نے فرمایا، مضمون اب بدلتا جائے گا، جگہ جگہ آپ نے اپنے مولد میلاد کا بیان کیا. فرمایا ان اللہ اصطفیٰ کنانۃ من ولد اسماعیل. پھر اللہ پاک نے اسماعیل کی اولاد میں سے کنانہ کو، اس طبقے کو چن لیا، اعلیٰ بنایا. پھر واصطفیٰ قریشن من کنانہ. پھر کنانہ کی نسل کو جو ذریت کا حصہ تھا اس میں قریش کو سب سے اعلیٰ بنایا. واصطفیٰ من قریشن بنی ہاشم. پھر قریش میں سب سے اعلیٰ گھرانہ بنو ہاشم کا بنایا. واصطفانی من بنی ہاشم. اور بنو ہاشم میں سب سے اعلیٰ مرتبہ مجھ کو بنایا. اب میں ایک کنکلوسیو ریمارکس 4-5 احادیث اکٹھی بیان کر کے آپ کو دوں گا. آپ ذرا مضمون کو ذہن نشین کرتے رہیے کہ آقا علیہ السلام اپنی شخصی، دیکھیے فضیلتیں مختلف قسموں کی ہوتی ہیں. آقا علیہ السلام کی فضیلتوں میں ایک نبوی اور روحانی فضیلت ہے. نبوی اور روحانی فضائل ہیں. بطور نبی آپ کی فضیلت اور بزرگی کیا ہے، روحانی فضائل کیا ہیں، معجزات کیا ہیں، کمالات کیا ہیں، تصرفات کیا ہیں، امتیازات کیا ہیں بطور نبی اور رسول کے. پھر آپ کے فضائل میں تعلیماتی اور عملی فضائل ہیں کہ آپ کی تعلیمات کی عظمتیں کیا ہیں، سیرت طیبہ کی عظمت کیا ہے، عملی عظمت کیا ہے، اسوہ حسنہ کی عظمت کیا ہے، سنت مبارکہ کی عظمت کیا ہے، انسانیت کی تعلیم کے لیے تاکہ وہ اتباع کریں، اطاعت کریں، اس کی عظمت کیا ہے. یہ ایک الگ گوشہ ہے. آج جو گوشہ بیان ہو رہا ہے وہ تیسری قسم ہے، وہ ہے نسبی اور شخصی فضائل. آپ کی ذات اقدس، نسب اور شخصیت کے، اس کی فضیلت و عظمت اور مکانت و تمکنت کیا ہے. بعض احباب ہم میں سے ان کو یہ مغالطہ لائق ہوتا ہے کہ نبوت کا تذکرہ ہو سمجھتے ہیں یہ اسلامی ذکر ہے، سیرت کی بات ہو سمجھتے ہیں اسلامی ذکر ہے، نبوی تعلیمات ہو سمجھتے ہیں اسلامی ذکر ہے. مگر جب آقا علیہ السلام کی ذات اقدس کی شخصی فضیلتوں کا تذکرہ شروع ہو جائے، جو مضمون ہمیشہ نعت کا ہوتا ہے. یہ حدیث نبوی سے میں نعت سنا رہا ہوں ساری بصورت نصر، اور یہ نعت آقا علیہ السلام نے پڑھی ہے اپنی نعت.
پہلے تو آپ سنتے رہے نا حسان بن ثابت کے پڑھی ہوئی نعتیں، آج آقا علیہ السلام کی وہ نثری نعتیں ہیں جو حضور نے پڑھی ہیں اجتماع صحابہ میں۔ نعت کا موضوع کیا ہوتا ہے؟ بالعموم آپ کے شخصی فضائل، آپ کا حسن و جمال، آپ کا نسبی کمال، آپ کا قد و قامت، آپ کا حسن سراپا، آپ کی ذاتی عظمت، آپ کی طہارت، پھر آپ کے اخلاق، پھر آپ کی نزہت، پھر آپ کی نفاست، پھر آپ کی طبیعت، یہ سارے موضوعات جب کبھی گیسو کے، کبھی خاندان کے، کبھی بنو ہاشم کے، کبھی نور کے، کبھی ولادت کے جب تذکرے ہوتے ہیں، یہ سارے جو نعتیہ موضوعات ہیں یہی موضوعات میلاد کے ہوتے ہیں جو سال میں اس مہینے میں پڑھے جاتے ہیں۔ ہماری کنسیپچول کلیئرٹی نہیں رہی ہے، لوگوں نے دین کی تعلیمات کو گڈمڈ کر دیا ہے، جس کے حصے میں جو ٹکڑا آ گیا وہ سمجھتا ہے یہی دین کل ہے اور باقیوں کی نفی کر دیتا ہے۔ ہمارے ہاں دین کے اندر جزئیت پسندی وہ آ گئی، جز کر دی ہیں دین کے، جس کے پاس جو جز ہے سمجھتا ہے یہ کل دین ہے، باقی سارے اجزاء خارج از دین ہے، باقی بدعت ہو گئے، خارج از دین ہو گئے۔ بات یوں نہیں ہے، دین کا تصور کلیت میں لیا کرو، ٹوٹیلٹی میں لیں، سارے اجزاء کو یکجا کر کے لیں، حسن تب بنتا ہے۔ حسن کا معنی سارے اجزاء کو یکجا ایک جہت اور پرسپیکٹو میں لینے سے بنتا ہے۔ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہ جو میلاد کا تذکرہ شخصی ذاتی فضیلت کا آتا ہے، اس سے محبت پیدا ہوتی، اس سے آقا علیہ السلام کی طرف دل میں رغبت پیدا ہوتی ہے، شخصی طور پہ ایک انس کا تعلق ڈیولپ ہوتا ہے، دل کے اندر ایک بیتابی، ایک جذبہ، ایک گرمی، ایک تپش پیدا ہوتی ہے، اور جب تک یہ تپش نہ ہو، جذبے کی محبت نہ ہو، کوئی شے کارآمد نہیں ہوتی۔ وہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی ذاتی عظمتوں کے ساتھ وہ جو عظمت کا تصور اجاگر ہوتا ہے، پھر محبت کا تصور اس سے پیدا ہوتا ہے، پھر قربت کا تصور پیدا ہوتا ہے، اس سے ادب اور تعظیم و تکریم کا تصور پیدا ہوتا ہے، یہ ایک گوشہ ہے ایمان کا۔ آگے پھر ہم سیرت کی طرف آئیں گے جہاں اطاعت کی بات آ جاتی۔ یہ صحیح مسلم کی حدیث تھی کہ آقا علیہ السلام نے مضمون بیان کیا اس طرح اپنا، یہ حدیث ہے صحیح۔ پھر یہی مضمون الگ الگ سند سے ہر امام نے لیے ہیں۔ امام بخاری نے لیا صحیح میں، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہے، آقا علیہ السلام نے فرمایا، جو صحیح بخاری کی روایت، فرمایا بعثت من خیر قرون بنی آدم قرنا فقرنا۔ اب یہ سند ہو گئی قرآن مجید کی اس آیت کی تفسیر میں، وہ جو فرمایا تھا ربنا وجعلنا من ذریتنا امتا مسلمتا لک، وہ جو ذریت میں ایک امت مسلمہ مانگی تھی، اب اس کا تذکرہ آ رہا ہے۔ آقا علیہ السلام اس کو کیٹیگوریکلی ایکسپلین کر رہے ہیں، فرما رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے نوع انسانی کی بہترین نسلوں میں سے کرنن فکرنن، نسلن فنسلن، بیتن فبیتن پیدا کیا۔ اب اس میں کوئی فضیلت ہے تو آقا علیہ السلام بیان کر رہے ہیں، اگر آپ اس کی اصل فضیلت کی اور ضرورت کا انکار کر دیں اور یہ سمجھنے لگیں کہ یہ دین کے اندر اس کی اہمیت نہیں، تو معاذ اللہ یہ سارا کا سارا کلام استغفر اللہ کلام زائد، ایک فضول کلام بن جاتا ہے، اور رسول کی نسبت ایک زائد اور فضول کلام کو منسوب کرنا کفر ہے، اللہ کی طرف ایک زائد لغو کلام کو منسوب کرنا کفر ہے، کہ جس کلام کی اہمیت نہ ہو، دین میں افادیت نہ ہو، ضرورت نہ ہو، وہ کلام اللہ کرے یا اللہ کا رسول کرے۔ چونکہ یاد رکھیں رسول کی زبان اقدس سے نکلا ہوا ہر لفظ حق بھی ہے اور وہ دین بھی ہے، یہ معیار ہے دین کا۔ جو بات زبان مصطفیٰ سے نکل گئی وہی دین ہے، اور یہ شان کسی اور کو نصیب نہیں ہوتی سوائے پیکر نبوت کے، جو بات نکل جائے وہ دین ہے، جس ادا سے چل پڑے وہ دین ہے، جس ادا سے بیٹھ جائیں وہ دین ہے، بیٹھے ہوئے جس ادا سے کھڑے ہو جائیں وہی دین ہے، جس ادا سے مسکرا پڑیں وہ دین ہے، جس ادا سے کلام کریں وہ دین ہے، جس ادا سے کسی دوست دشمن کو ڈیل کریں وہ دین ہے، جس ادا سے کھائیں پیئیں وہ دین ہے، جس ادا سے سوئیں اٹھیں وہ دین ہے۔ کس کو حاصل ہے کائنات بشریت میں یہ مقام؟ یہ انسان کا مقام نہیں ہے، جو صادر ہو اس سے وہ دین ہے۔ یہ آقا علیہ السلام کو وہ مرتبہ نبی کو نصیب ہوتا ہے، تو زبان اقدس سے جب کھڑے ہو کر ممبر پہ جب صحابہ کو خطاب کر کے بتا رہے ہیں تو اس کی اہمیت ہوگی کوئی دین میں، اس کی افادیت ہوگی، اس کا ایک درجہ ہوگا، اس کا ایک رتبہ ہوگا۔ یہ وہ رتبہ سیلیبریٹ ہوتا ہے میلاد کے مہینے میں اور نعت خوانی کے طور پر۔ تو فرمایا کہ میں نسل بنی آدم کی بہترین نسلوں میں سے کرنن فکرنن مبعوث ہوا،
हत्ता कुन्तु मिनल कर्न लजी कुन्तु फी, हत्ता के बेहतरीन कुरून में से मेरा नूर चलता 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 उस कर्न में जाहिर हुआ जिसमें मैं आया हूं। वो अब्दुल्ला और हजरत आमिना का कर्न था, या उन वजूदों को कर्न कहा है। तो कुरान मजीद की वो बात थी, मिन ज़ुर्रियतिना उम्मतन मुस्लिमतन लक और वजअलहा कलिमतन बाक़ियतन फी अक़बई, उसकी तस्दीक और तफसीर आका अलैहिस्सलाम की इस हदीस पाक से, जिसे इमाम बुखारी ने सही में और इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपनी मुस्नद में रिवायत की। दर्जनों दीगर कुतुब हदीस हैं, मगर ऊपर दर्जे की मैंने बयान कर दी। फलक के नजारों, ज़मीन की बहारों, सभी ने मनाओ, हुजूर आ गए। भाग दौड़ भरी जिंदगी, स्ट्रेस, जंक फूड, पोल्यूशन, नतीजा हर वक्त थकान, कमजोरी और अपनों से बढ़ती दूरी। खोया हुआ जोश और ताकत वापस पाएं हमदर्द हमदोजीन से। शिलाजीत, केसर, अंबर, अश्वगंधा और मूसली जैसी 22 मुफीद जड़ी बूटियों से बना फार्मूला बनाए आपको अंदर से मजबूत। तो हमदोजीन के साथ रहें हमेशा तैयार एक बेहतर जिंदगी के लिए रोजाना। हमदर्द हमदोजीन, हर्बल रिवाइटलाइजर मर्दों के लिए। चलो बेटा, रास्ते में एटीएम पे रोक लेना। रुक रुक रुक, यहाँ? हाँ, मैं 2 मिनट में आया। ये एटीएम कहाँ गया? भाई साहब, यहाँ पे एक एटीएम हुआ करता था। भाई साहब, एटीएम यहाँ से 5 किलोमीटर दूर है। 5 किलोमीटर? पता नहीं क्या चक्कर है। चल बेटा, तेरी माँ को फोन लगाता हूँ, पता तो लगाऊं तेरी मौसी की फ्लाइट कितने बजे की। जी। अरे पेजर, मोबाइल कहाँ गया? मोबाइल फ्लाईओवर ले ले, जल्दी कर। इतना ट्रैफिक, ये फ्लाईओवर कहाँ गया? कौन सा फ्लाईओवर पापा? चल मेट्रो लेते। अरे ये मेट्रो कहाँ गई? मेट्रो चलो। अरे भाई साहब, यहाँ पे एक एयरपोर्ट होता था, एयरपोर्ट। बावड़ा हो गया क्या था वो? एयरपोर्ट यहाँ? पापा को हो क्या गया है? अरे यार हेलो सुनो, वो नया वाला एयरपोर्ट तो यहाँ पे है ही नहीं। एयरपोर्ट नहीं है? मतलब नींद में हो क्या तुम? उठो उठो उठो, एयरपोर्ट नहीं जाना। हाँ, एयरपोर्ट, मेट्रोज, एटीएम्स, बैंक्स, एक्सप्रेसवेज, इतना सब कुछ सिर्फ पिछले 10 सालों में, और ये सब हमारी जिंदगी का हिस्सा बन गया है, जैसे सदियों से ऐसा ही था। भारत निर्माण का यही प्रमाण। जन जन को छुआ, जन जीवन बदला। मुबारक हो मुन्ने खां साहब, आपके गांव के तरक्याती कामों को देखकर यकीन नहीं होता कि ये सब इतने कम वक्त में हुआ है। सही कह रहे हैं सर, हमें खुद कहाँ यकीन होता है। तो भाई आज हम सबको ये बताइए कि ये करामत कैसे हुई? अभी 3 साल पहले तक हमारे गांव में तरक्की के ज्यादा जराए नहीं थे और हमारी कौम के लोग हर तरफ से पिछड़े हुए थे, लेकिन हम लोगों के आगे बढ़ने के जज्बे और वजारत बराए अकलियती उमूर के कसीर तरक्कियाती मंसूबों यानी MSDP स्कीम ने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया। इन मंसूबों के तहत हमारे गांव में रोजगार के बहुत मौकों के साथ बच्चों की तालीम, लोगों की सेहत, पूरे गांव में साफ सफाई, पक्के मकान और पीने के पानी को बेहतर बनाने के लिए कई मंसूबे चलाए गए और हमारी जरूरतों के हिसाब से तरक्की का काम किया गया। बस फिर क्या था, देखते ही देखते हमारे इलाके की दुनिया ही बदल गई। तभी तो कम वक्त में बेहतर तरक्की करने का इनाम पाने के हकदार बने। आप बनेंगे तो बनेगा हिंदुस्तान। अदा करूं नमाज मस्जिद हराम में ऐसा दिन आए, मेरे अल्लाह ये सादत मेरे हिस्से में एक दिन आए। रब्बना आतिना फिद दुनिया हसना व फिल आखिरति हसना व क़िना अज़ाबन नार व सल्लल्लाहु वसल्लम अला अब्दिही व रसूलिही नबीना मुहम्मदिन व आलिही व सहबिही अजमईन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين। ETV उर्दू पर पहली बार
मस्जिद हराम मक्का मुकर्रमा से खुतबा जुमा और नमाज जुमा के रूह परवर मनाजिर का रास्त टेलीकास्ट हर जुमा दोपहर 3 बजे सिर्फ ETV उर्दू पर। नए एहसासों से जुड़े नए रिश्ते बिखेरेंगे रंग। जिंदगी लाइव सीजन 5 इतवार दोपहर 12 बजे और शनिवार दोपहर 12:30 बजे। पलक के नजारों ज़मीं की बहारों सभी ने मनाओ हुजूर आ गए। हुजूर इस्लाम एक और मकाम पर बयान फरमाते हैं, और क्या अजीब बयान है, यानी मजमून आगे बढ़ता चला जा रहा है। इसमें हजरत अब्दुल मुत्तलिब बिन रबिया बिन अल हारिस बिन अब्दुल मुत्तलिब रिवायत करते हैं, और यह हदीस इमाम अहमद बिन हम्बल ने मुस्नद में, इमाम तबरानी ने, इमाम हाकिम ने, इमाम इब्न अबी शैबा ने सब ने रिवायत की है, इमाम तिरमजी ने, इमाम बज़ार ने सब रिवायत की, और इसके सब रिजाल सही हैं। आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया अय्युहन्नास मन आना, फिर फरमाया। अब आप देखें अलग अलग मौक़े हैं जहां आका अलैहिस्सलाम अपनी सीरत तैयबा का कभी जिक्र फरमाते, कभी तालीमात का जिक्र करते, कभी अपने मिलाद का जिक्र करते, कभी नबवी मनाक़िब बयान करते, कभी तालीमाती मनाक़िब बयान करते, कभी अमली फजाइल बयान करते, कभी शख्सी और नसबी फजाइल बयान करते। इन सारों को एक कुल्लियत में रखेंगे तो दीन का कामिल तसव्वुर होगा। तो आका अलैहिस्सलाम ने फरमाया लोगों बताओ मन आना, मैं कौन हूं। कालू अंत रसूलुल्लाह, सहाबा किराम ने फिर या रसूल आप अल्लाह के रसूल हैं। काल अना मुहम्मद इब्न अब्दुल्लाह इब्न अब्दुल मुत्तलिब, और सहाबा किराम कहते हैं हमने इस अंदाज का कलाम नहीं सुना था, और आपने जवाब दिया अला इन्नल्लाह खलका खल्कहू फजअलनी मिन खैर खल्किही। अब आप देखिए किस तरह शख्सी फजीलत पर, अपनी जाती शख्सी फजीलत पर एम्फसाइज कर रहे हैं। हमारे यहां कंसेप्ट इतने अजीब हो गए कि अगर जाती शख्सी फजाइल पर एम्फसाइज कर दे तो ऐसे तसव्वुर भी मैंने जिंदगी में पढ़े हैं और सुने हैं कि कहते हैं ये शख्सियत परस्ती है। दीन में शख्सियत परस्ती नहीं है। हमने समझा ही क्या है दीन को। अरे हुजूर की जात को शख्सियत कहना, जैसे आपकी और मेरी जात के लिए कोई मुबालगा कर दे तो कह देना कि शख्सियत परस्ती है, ये चीज हुजूर अलैहिस्सलाम की जात पाक के लिए अप्लाई करना, इसका मतलब है मनसब रिसालत को नहीं समझा। अब ये आका अलैहिस्सलाम क्या कर रहे हैं, क्या जरूरत थी इन मौजूआत को बयान करने की। सिर्फ तालीम देते, सीरत देते, अखलाक बताते, नमाज रोजा बताते, जिहाद बताते, तकवा बताते, जुहद वरा बताते, ये मौजू क्यों बयान फरमाए। है कोई शख्स जो इनको माज़अल्लाह खारिज अज़ दीन कर दे, अस्तग़फिरुल्लाह अज़ीम। तो फरमाया कि अल्लाह ने अपनी खल्क बयान की, फजअलनी मिन खैर खल्किही, और अपनी सारी खल्क में मुझे सबसे अफजल बनाया। अपनी जाती शख्सी नसबी फजीलत को बयान फरमा रहे हैं। सुम्मा फर्रक़हुम फ़िरक़तैन फजअलनी मिन खैरिल फ़िरक़तैन, फिर सारी खल्क दो फिरकों में, तबकों में बनाई, मुझे सबसे आला में तकसीम किया। आगे फिर वही मजमून है जो मैं पहले हदीस में बयान कर चुका हूं, सही मुस्लिम में और सही जामे तिरमजी में। और फिर अल्फाज फिर आगे आए, फरमा अना खैरुकुम बैतन व खैरुकुम नफ्सा। एंड पर फरमाते हैं मैं अपने घराने के एतबार से भी दुनिया में सबसे आला, और अपनी शख्सियत और जात के एतबार से भी दुनिया में सबसे आला। अब एक और मजमून है जो हजरत अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रजी अल्लाह तआला अन्हु रिवायत करते हैं। उसमें आका अलैहिस्सलाम ने अपना नसब और अपनी विलादत मुबारका इसको कुरान से अखज़ करके बताया। ये आका अलैहिस्सलाम बयान फरमा रहे हैं। अब ये कोई मेरा या हमारा अंदाज नहीं है कि कहें कि बहुत एम्फसाइज करते हैं आका अलैहिस्सलाम की शान पर, आका अलैहिस्सलाम की शान पर। ये हमारी बात नहीं है। ये आका अलैहिस्सलाम अपनी जाती अजमत और फजीलत को, नसबी फजीलत को कुरान से डिराइव करके उम्मत को समझा रहे हैं। ये दीन है, असल दीन है।
آقا علیہ السلام نے فرمایا ان اللہ تعالی قسم الخلق قسمین فجعلنی فی خیرہما قسما فذلك قوله اصحاب الیمین و اصحاب الشمال فانا من اصحاب الیمین وانا من خیر اصحاب